دھاتوں کا وقوع، معدنیات اور کش دھاتیں۔ دھاتیں عام طور پر زمین کے اندر مرکبات کی شکل میں پائی جاتی ہیں، کبھی آکسائڈز، ہائیڈرو آکسائڈز اور کاربونیٹ کی صورت میں ملتی ہیں، تو کبھی سلیکیٹ اور فاسفیٹ کی شکل میں پائی جاتی ہیں۔ مٹی یا چٹانوں کی وہ شکل جو اپنے اندر مختلف دھاتوں کے مرکبات رکھتی ہے معدن کہلاتی ہے، جبکہ معدنیات کی وہ خاص قسم جس میں دھاتوں کی مقدار خاصی زیادہ ہوتی ہے اور ان میں سے دھاتوں کو آسانی سے علیحدہ کیا جا سکتا ہے، کچ دھات کہلاتی ہے۔ کچ دھات دو حصوں پر مشتمل ہوتی ہے، دھات جس کو مفید کام میں لایا جاتا ہے، گینگ جو کہ مٹی اور آلائشوں پر مشتمل ہوتا ہے۔ پاکستان میں قدرتی طور پر چند دھاتوں کے بڑے ذخائر موجود ہیں۔ بلوچستان میں کاپر اور کرومیم کے وسیع ذخائر پائے جاتے ہیں۔